औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सबक नंबर 14 पढ़ेंगे जिसका उन्वान है हकायत सादी। आज जुमेरात 3 सितंबर 2020 का दिन है। शुरू करते हैं अल्लाह के पाक नाम से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज आप जमात चहारम उर्दू का मज़मून पढ़ रहे हैं। आज जुमेरात है, 3 सितंबर 2020 का दिन है और मैं आपकी मौलमा पाकिस्तान ओवरसीज़ दुख्तरान मिल्लत हायर सेकेंडरी स्कूल मंडीर से आपको आज के सबक में खुशामदीद कहती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि सब बच्चे अपने अपने घरों में खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आमीन। सबक का बाकायदा आगाज़ करने से पहले आज की अच्छी बात। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स मेरी सुन्नत से मुँह मोड़े इसका मुझसे कोई ताल्लुक़ नहीं। तो प्यारे बच्चों, इस हदीस से हमें ये पता चलता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करना बहुत ज़रूरी है। अगर हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल नहीं करेंगे तो नबी पाक का इरशाद है कि इसका हमसे कोई ताल्लुक़ नहीं। ये थी आज की हमारी अच्छी बात। अभी हम सबक का आगाज़ करने लगे हैं। सबक नंबर 14 उन्वान है हकायत सादी। हकायत सादी मशहूर शेख सादी के नाम से है। शेख सादी का असल नाम शरफुद्दीन था। आप ईरान के मशहूर शहर शिराज में पैदा हुए, इसलिए सादी शिराजी के नाम से मशहूर हुए। आज हम इनकी हकायात पढ़ेंगे जिनके अंदर हमारे लिए पैगामात भी हैं। इनकी हकायात में से चंद एक हकायात जो हैं वो आपकी दरसी किताब में मौजूद हैं, जो आपके लिए आज मैं पढ़ूँगी। आपने इनकी रीडिंग करनी है ख़ुद से और इनको याद भी रखना है। तो रीडिंग का बाकायदा आगाज़ करने से पहले इस सब के बारे में जो अहम अल्फाज हैं इसके अंदर से वो मैं आपको थोड़े से बताती हूँ। अहम अल्फाज जो मैंने आपके लिए निकाले हैं वो हैं शर्मिंदा, हकायात, एहसान, इख्तियार, इत्तफ़ाक़। प्यारे बच्चों, ये अहम अल्फाज सिर्फ ये नहीं हैं, इसके अलावा और भी आएंगे और जब हम सबक का बाकायदा आगाज़ कर चुके होंगे तो उसके अंदर जो अल्फाज को मैंने सुर्ख़ रंग से ख़त कशीद किया हुआ है वो इसके अहम अल्फाज हैं, उनको भी आपने याद रखना है, ठीक है। अभी हम आगाज़ करते हैं पढ़ाई का। शेख सादी फरमाते हैं कि मैंने देखा कि एक नौजवान अपनी बकरी को ले जा रहा था। बकरी के गले में पट्टा मतलब जिसके साथ रस्सी बंधी होती है। आपने अक्सर देखा होगा कि जानवरों के गले के अंदर पट्टा होता है और उसके साथ रस्सी को डाला होता है। मैंने नौजवान से कहा, तुमने बकरी के गले में रस्सी बांध कर इसे पकड़ा हुआ है, इसलिए तुम्हारे पीछे चलती जा रही है। नौजवान कहने लगा, ऐसी कोई बात नहीं, लीजिए मैं रस्सी खोल देता हूँ। रस्सी खुलने के बाद भी बकरी उछलती कूदती इस नौजवान के पीछे चलती रही। यार बच्चों, जो लफ्ज़ ख़त कशीद किए हुए हैं ये अभी अहम अल्फाज हैं, मैंने आपको बताया, इनको भी आपने साथ में याद करना है। मैं बहुत हैरान हुआ कि ये बकरी कहीं और क्यों नहीं भाग जाती। फिर मैंने सोचा ये नौजवान इस बकरी को रोज़ाना दाना और चारा खिलाता है, इसका ख्याल रखता है, इसी वजह से ये बकरी भी इसके पीछे जा रही है। तो अब दूसरा नंबर पे जो हमारी हकायत थी हमसायों के हकूक़। एक औरत ने अपने शोहर से मोहल्ले की दुकानदार की शिकायत करते हुए कहा कि इसे सामान मत ख़रीदा करो, ये बहुत महंगा सामान बेचता है और सामान अच्छा भी नहीं होता। अच्छा सामान दिखाकर ख़राब सामान बेईमानी से दे देता है। शोहर ने बीवी की बात गौर से सुनी और कहने लगा, इस बेचारे ने मेरी उम्मीद पर अपनी दुकान यहाँ खोली है, अगर हम लोग ही इससे सामान नहीं ख़रीदेंगे तो कौन ख़रीदेगा। इस बेचारे दुकानदार को माफ़ कर दे। हमें नेक लोगों की राह इख्तियार करनी चाहिए, हम इसकी इस्लाह करने की कोशिश करें ताकि वो दोबारा से इस तरह का काम ना कर सके। प्यार बच्चों, ये थी दूसरी हकायत और तीसरी है। शेख सादी कहते हैं कि एक बार मेरे पाँव नहीं थे, पाँव में जूता नहीं था और नए जूते ख़रीदने के लिए पैसे भी नहीं थे। मैं बेबसी पर परेशान था और दिल ही दिल में अल्लाह ताला से शिकायत कर रहा था। ऐसे ही नंगे पाँव चलते चलते मैं मस्जिद में जा पहुंचा। वहां जाकर मैंने एक शख्स को देखा कि जिसके पाँव ही ना थे, मगर वो फिर भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रहा था। मैं बहुत शर्मिंदा हुआ, फ़ौरन अल्लाह ताला से माफ़ी मांगी और इसका शुक्र अदा किया कि अगर मेरे पास जूते नहीं तो क्या हुआ, अल्लाह ताला ने पाँव तो अता किए हैं।
اس لیے ہمیں بھی اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں پر شکر ادا کرنا چاہیے اور ہر وقت اللہ تعالیٰ سے چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے شکایت نہیں کرتے رہنا چاہیے۔ چوتھی ہماری حکایت ہے ایمانداری۔ ایک بادشاہ کے لیے شکارگاہ میں کباب تیار کیے جا رہے تھے کہ اتفاق سے نمک ختم ہو گیا۔ شاہی باورچی نے غلام سے قریبی بستی سے نمک لانے کو کہا۔ بادشاہ نے فوراً غلام سے کہا، نمک کی قیمت ادا کر کے نمک لانا۔ غلام بولا، حضور نمک تو بے حد معمولی چیز ہے، کسی سے مفت بھی لے لوں گا تو کیا فرق پڑے گا؟ بادشاہ نے جواب دیا، ضرور فرق پڑے گا۔ یاد رکھو، ہر برائی شروع میں معمولی اور چھوٹی لگتی ہے، لیکن پھر وہ بڑھتے بڑھتے اتنی بڑھ جاتی ہے کہ اسے مٹانا اور اس پر قابو پانا مشکل ہو جاتا ہے۔ بالکل بچوں ایسے ہی ہے، اگر چھوٹی سی چیز کو ہم معمولی سمجھ کے اس کو نظر انداز کر دیں تو آہستہ آہستہ وہ چیز اتنی بڑھ جائے گی کہ اس کو قابو پانا مشکل ہو جائے گا۔ یہ تمہاری چوتھی حکایت۔ اب پانچویں حکایت پڑھتے ہیں، تکبر سے پرہیز۔ شیخ سعدی کو بچپن ہی سے عبادت کا شوق تھا۔ وہ کہتے ہیں، میں والد محترم کے ساتھ رات جاگ کر قرآن مجید کی تلاوت کرتا اور نماز پڑھتا۔ ایک رات میں اور والد صاحب حسب معمول عبادت میں مشغول تھے اور ہمارے قریب کچھ لوگ فرش پر غافل سو رہے تھے۔ میں نے انہیں دیکھ کر کہا، ان لوگوں کی حالت پر افسوس ہے، ان سے اتنا بھی نہ ہوا کہ اٹھ کر تہجد کے نفل پڑھ لیتے۔ والد صاحب نے میری بات سن کر فرمایا، دوسروں کو کم تر خیال کرنے سے بہتر ہے تم بھی سوئے رہتے اور ان کی برائی نہ کرتے۔ پیارے بچوں، یہ 5 حکایات شیخ سعدی کی جو میں نے آپ کو پڑھ کے سنائی ہیں۔ اب ہم اس سب کی الفاظ کے معنی لکھیں گے۔ آپ نے یہ الفاظ یاد بھی کرنے ہیں اور یہ ریڈنگ جو ہم نے کی ہے اس کو بھی ایک دفعہ گھر میں ضرور پڑھنا ہے۔ الفاظ کے معنی دیکھ لیتے ہیں۔ الفاظ کے معنی ہیں، اختیار کرنا، اپنانا، شرمندہ، شرمسار، حسب معمول، عادت کے مطابق، کم تر، بہت کم، اپنے سے چھوٹا، ملال، افسوس، شکایت، گلہ شکوہ، شکارگاہ، وہ علاقہ جہاں شکار ملتا ہو۔ یہ اس سب کے الفاظ کے معنی تھے جو آپ نے یاد کرنے ہیں۔ اب الفاظ کے جملے دیکھتے ہیں۔ الفاظ کے جملے بہت ہی آسان ہیں، آپ خود بھی بنا سکتے ہیں۔ بہت آسان میں نے الفاظ کا انتخاب کیا ہے۔ پہلا لفظ ہے شرمندہ۔ احمد اپنی غلطی پر شرمندہ تھا۔ احسان، اللہ کا احسان ہے کہ ہم ایک آزاد ملک میں رہتے ہیں۔ اتفاق، اتفاق میں برکت ہے۔ صفائی، صفائی نصف ایمان ہے۔ مکان، ہمارا مکان بہت وسیع ہے۔ پیارے بچوں، یہ الفاظ کے جملے تھے، ان کو آپ نے یاد کر کے لکھنا ہے۔ اب ہم اگلے سوال کی طرف آتے ہیں۔ سوالات کے جوابات لکھیں۔ سوالات کے جوابات جو ہیں وہ آپ نے لکھنے بھی ہیں اور ان کو اچھی طرح سے یاد بھی کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ پہلا ہمارا جو سوال ہے، نوجوان نے بکری پر کیا احسان کیا تھا؟ اس کا جواب ہے، نوجوان نے بکری پر احسان کیا تھا اور کہا تھا کہ اسے رسی سے آزاد کر دیا تھا۔ نوجوان نے بکری پر احسان کیا تھا اور کہا کہ اسے رسی سے آزاد کر دیا گیا۔ اس کے بعد دوسرا سوال ہے، ہمیں کن لوگوں کی راہ اختیار کرنی چاہیے؟ تو اس کا جواب ہے، ہمیں نیک لوگوں کی راہ اختیار کرنی چاہیے۔ اب ہم آتے ہیں تیسرے سوال کی طرف۔ ہمارا تیسرا سوال ہے، شیخ سعدی نے کس بات پر اللہ کا شکر ادا کیا؟ جواب ہے، شیخ سعدی نے اس بات پر شکر ادا کیا کہ اللہ نے جوتے تو نہیں دیے مگر پاؤں تو دیے ہیں۔ بے شک ہمیں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر شکر ادا کرنا چاہیے۔ ہمارا چوتھا سوال ہے، بادشاہ نے برائی کے بارے میں غلام کو کیا کہا؟ جواب، بادشاہ نے کہا، شروع میں ہر برائی چھوٹی اور معمولی لگتی ہے، لیکن بڑھتے بڑھتے اتنی بڑھ جاتی ہے یا اتنی بڑی ہو جاتی ہے کہ اسے روکنا اور اس پر قابو پانا مشکل ہو جاتا ہے۔ اب ہم اس کا 5واں سوال دیکھتے ہیں جو کہ آخری سوال ہے، شیخ سعدی کے والد نے انہیں کس چیز سے منع فرمایا؟ تو جواب ہے، شیخ سعدی کے والد نے ان کے والد نے دوسروں کی برائی کرنے اور ان کو خود سے کم تر خیال کرنے سے منع فرمایا۔ پیارے بچوں، یہ تھے آج کے ہمارے سبق کے اہم سوالات۔ سب سے پہلے ہم نے ریڈنگ کی ہے، اس کے بعد ہم نے الفاظ کے معنی، جملے اور سوالات کیے ہیں جو آپ نے اپنے سمر پیک پہ بھی لکھنے ہیں اور ان کو اچھی طرح سے یاد کرنا ہے۔ یہ سبق نمبر 14 تھا، تو آج ہم اس کی ڈائری دیکھ لیتے ہیں۔ عنوان تھا حکایت سعدی۔ ریڈنگ ہم نے کی ہے صفحہ نمبر 74 پہ 76 اور 76 کی۔ الفاظ کے معنی، الفاظ کے جملے، سوالات کے جوابات جو اپنے سمر پیک پر یاد کر کے لکھنے ہیں۔ تو یہ آج کی ہماری ڈائری ہے، اس کو بہت اچھی طرح سے آپ نے لکھنا بھی ہے اور دیکھ لینا ہے۔ ریڈنگ ضرور کیا کریں تاکہ آپ کی ریڈنگ جو ہے وہ بہتر ہو سکے۔
یہ ہمارے کانٹیکٹس نمبر جو ہم آخر میں آپ کو بتاتے ہیں کہ ان کانٹیکٹس نمبر پہ آپ رابطہ کر کے کسی بھی طرح کی معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے اندر اسکول کا نمبر، PTCL نمبر بھی ہے، اور اس کے علاوہ ویب سائٹ کے نمبرز بھی ہیں، فیس بک کے بھی ہیں، تو کسی پہ بھی آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے پیارے بچوں، ابھی ہمارے سبق کا اختتام ہو رہا ہے۔ دعا میں مجھے یاد رکھیے گا اور اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔